السلام عليكم جايز. ولا يعني نظامك هنا في تيكن ووردز اور جسم کی پینل جو ہے ہمارے اسٹرین اسٹرکچر کے اوپر ہیں. پینل اسٹرکچر کی ہائٹ ہماری زیادہ تھی, باقی 15 پلیٹس ہم نے اسٹینڈ پر لگائے. پینل اسٹرکچر کی ہائٹ زیادہ تھی کیونکہ بیچ میں ٹنگی آ رہی تھی, تو ہم ٹنگی سے اوپر لے کر گئے اسٹرکچر کو. اور اس پر ہم نے بنایا ہے چھوٹا سا پلیٹ فارم صفائی کے لیے. یہ ہماری پلیٹ ہے. آج کل کی جنریشن اراؤنڈ 60, 62, 64 تقریباً 64 کی آج کل کی جنریشن. ویسے تو تقریباً ہر انورٹر جو ہے ہمارا 1.5 کلو واٹ ابھی جنریٹ کر چکا ہے. یہ ہم نے اس طرح سے ان کو بیچ میں صفائی کے لیے جگہ چاہیے ہے کہ صفائی ہو سکے دونوں طرف کے پینلز کی. اور اس سسٹم کو انسٹال کیے ہوئے ہمیں تقریباً ہو گیا ہے 6 مہینے ہو گئے. صفائی کے لیے بیچ میں گیپ دیا ہے تقریباً کہ ایک آدمی نارمل ہائٹ کا, نارمل تھکنیس کا اس میں اوپر چڑھ کے آرام سے صفائی کر سکے.